وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب کہ اس کو میڈیکل لیگل اسسٹنس جو بھی لیگل سوری میڈیکل اسسٹنس دینی ہے اس میں ہے. اور ایک اور چیز بھی ہوتی ہے کہ جیسے اسپتال میں جاتے ہیں تو جو لے کے جاتا ہے اس کو ہی ہراس کیا جاتا ہے. یہ بھی اس میں پابندی لگائی ہے کہ وہ ہراسمنٹ نہیں ہوگی. جو اسپتال ہاسپٹل کا پرائیویٹ اسپتال ہاسپٹل کا سٹیٹس لینا چاہتا ہے اس کو ایک فلی ایکوپڈ ایمبولنس جو ہے وہ اسپتال میں دینی ہوگی. اور ہم نے ایمبولنس کو بھی ڈیفائن کیا ہے لاء کے اندر کہ اس کے اندر کیا کیا فیسلٹیز موجود ہونی چاہیے. اور جیسے میں نے کہا کہ گورنمنٹ اس کی ٹریٹمنٹ کی کاسٹ پیئر کرے گی پرائیویٹ اسپتال میں اگر وہ جاتے ہیں. انیشلی قریب ترین اسپتال وہ ہوتا ہے جہاں پہ انہوں نے میڈیکل اسسٹنس لینی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں پیونیٹیو میجرز بھی ہیں کہ جو اسپتال ہیں جو شخص اس کو عمل نہیں کرے گا اس کے لیے سرٹن پینلٹیز ہیں. یہ ایک پہلا سٹیپ ہے جو ہم نے جیسے میں نے کہا میں نے کمٹمنٹس کی تھیں. اس کے علاوہ ایک اور کمٹمنٹ یہ تھی کہ جو ہماری پولیس فورس ہے اس لیے کہ واقعہ اس لیے پیش آیا تھا کہ وہ جو پولیس والا تھا اس کا اس سچویشن کو ہینڈل کرنے کا طریقہ نہیں معلوم تھا. ایک جو اس کے پاس ہیوی ویپن تھا جو اس نے فائر کیا. ہم نے دوسرا سٹیپ یہ لیا کہ ہم پولیس جو سڑکوں پہ گھومتی ہے اس سے ہیوی ویپنز لے کے اور ان کو پسٹلز دیں گے. میں نے کل بھی ایک میٹنگ کی تھی مجھے کہا گیا ہے کہ تقریباً 70% فورس کو انہوں نے ریپلیس کر دیا ہے وتھ پسٹلز. آئی ایم ناٹ ٹو شیور اف دس از کریکٹ اور ناٹ. آئی ایم گوئنگ ٹو چیک دس. اور یہ بھی ہم نے کرنا ہے. تیسری چیز ان پولیس والوں کی پراپر ٹریننگ کہ ویپن کیسی صورت میں چلانا ہے. دو دن تین دن پہلے ایک اور انفارچونیٹ واقعہ کراچی میں بھی ہوا تھا کرنگی کے اندر کہ پولیس کی فائرنگ سے ایک خاتون اور ایک شخص جا رہے تھے ان کو گولی لگی تھی ان کی اسپتال میں اس وقت وہ. تو ان کو وہ پراپر ٹریننگ بھی پرووائڈ کرنی ہے. یہ الگ سے ہم کر رہے ہیں. تو میں اسپیکر صاحب یہی چاہوں گا کہ اس بل کو آئی ڈونٹ نو اف سمبڈی ایلس پرابلی منسٹر ہیلتھ وانٹس ٹو اسپیک آن اٹ اور ناٹ. کوئی اور اگر بولنا چاہے تو میں ختم کر لوں تو وہ بول لیں. اس کو ہم پھر ریفر کر دیں ایک سلیکٹ کمیٹی کو وتھ ٹائم فریم. انفارچونیٹلی اپوزیشن کے ممبرز نہیں ایک بیٹھے ہیں ممبر, ان کو تو ہم رکھ ہی لیں گے. اس کے علاوہ ایک چھوٹی کمیٹی بنا دیں اور وہ میں تو یہ کہوں گا کہ آج تھرزڈے ہے, منڈے کو دوبارہ اس بل کو وہ کمیٹی ویکینڈ پہ کام کر کے لے آئیں تاکہ ہم اس کو پاس کر دیں. اس میں کچھ اگر اور امپروومنٹس ہیں تو وہ کمیٹی ایک سلیکٹ کمیٹی ہو کے وہ پاس کر دیں. دس از اس ساری چیزوں سے آبویسلی اس بچی کو تو ہم واپس نہیں لا سکیں گے, لیکن جو اس کی ڈیتھ ہوئی ہے اس کو رائے گا انہوں نے جانا ہے. اسی لیے ہم نے اس بل کو کا نام اس بچی کے نام پہ رکھا ہے. اور اس لیے میں پرسنلی بھی ہاؤس میں آ جانا چاہ رہا تھا کہ جب یہ بل پریزنٹ ہو اور جس دن انشاءاللہ تعالی یہ بل پاس ہوگا منڈے کو میں کوشش کریں گے کہ ہم اس بل کو دوبارہ لے آئیں. پاس ہوگا اس دن میں موجود ہوں گا. شکریہ جی. وزیر اعلیٰ سندھ اسمبلی کے اجلاس میں اظہار خیال کر رہے تھے. حادثے میں زخمی کا پہلے علاج, بعد میں مزید کا ہوگی. حادثے میں زخمی سے اسپتال میں پیسے نہیں لیں گے. زخمی اگر نجی اسپتال جاتا ہے تو حکومت بل ادا کرے گی. وزیر اعلیٰ سندھ کا یہ کہنا تھا, جو اس پر عمل نہیں کرے گا اس پر جرمانہ کریں گے. اور ہم ایک تیسرا نام لیڈر آف اپوزیشن سے لے لیں گے. چار ممبرز آپ گورنمنٹ سائڈ سے رکھ لیں. ساتھ کی ایک سلیکٹ کمیٹی بنا دیں. ہم دو ممبرز ان کو رکھ لیتے ہیں. اٹ واز این امپورٹنٹ لیجسلیشن. ایک پرویلیج موشن جو بنتا نہیں تھا اس کے اوپر واک آؤٹ کر جانا مجھے سمجھ نہیں آتا, اس لیے کہ آپ کی رولنگ تھی. سب سے پہلے میں پیچھے تھوڑا اگر چلا جاؤں, پرویلیج موشن میں اے ہی ہے سب سے کہ مطلب کیا کسی اسمبلی ممبر کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. یہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ جی وی آئی پی کلچر ختم ہونا چاہیے سب کچھ, مجھے تو پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں آج کل ہر طرف سے یہ لوگ خود بیٹھے ہوئے. میں تو پریویلیج موشن نہیں لاتا اس لیے کہ آپ کے سارے گناہ معاف ہو گئے. نہیں سر, تو یہ ایک اسمبلی ممبر کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا اس پہ میں پریویلیج موشن لا رہا ہوں. یہ بڑا نامناسب تھا. میں نے تو ان کو سب سے پہلے آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ کلیئرلی میں نے بتایا, کوٹ کیا, شیل ریلیٹ ٹو اے پریویلیج گرانٹیڈ بائی کانسٹیٹیوشن لا اور دی رولز میڈ انڈر اینی لا. I do not know under which law it says that an assembly member
के बारे में आप कुछ नहीं कह सकते। अगर कोई गलत बात की है, कोई ऐसी बात की, देन देयर इज अ क्राइम एंड देयर इज अ प्रोसेस फॉर डूइंग दैट। अगर मैं ये कोई असेंबली मेंबर की कहीं जो है बेइज्जती करता है, या उसका कानून है, असेंबली मेंबर आम आदमी है, उस आम आदमी को जो प्रिविलेज हासिल है एज पर लॉ वो है। असेंबली के अंदर प्रिविलेज सिर्फ ये होता है कि आपका अपना काम अगर कोई हिंडर कर रहा है उस पर होता है, इस तरीके से थोड़ी होता है। आपने बिल्कुल सही रूलिंग दी, लेकिन अब सर मेंबर्स आ गए कुछ असेंबली के, अगर जो भी मौजूद हैं आप भले बात कर लें। वो नहीं नहीं प्रिविलेज मैं नहीं बात कर रहा, नहीं वो मैंने नहीं बात कर रहा, वो खत्म हो गया। मैंने तो मैं सिर्फ ये कहूंगा कि आप अगर वो सेलेक्ट कमिटी बना दें, इफ दे वांट टू गिव नेम्स फाइन, अदरवाइज यू नो नो लॉ सेज दैट द कमिटी शुड हैव मेंबर्स ऑफ द ऑपोजिशन, दो आई वांट दैट द मेंबर्स ऑफ द ऑपोजिशन शुड पार्टिसिपेट इन दिस इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन। बट जो लोग मौजूद हैं अगर उनमें से तीन कोई कह लें, चार हुकूमत की तरफ से ले लें, और मंडे तक मैं कहूँगा कि रिपोर्ट आ जाए और ये कंसिडरेशन में आ जाए असेंबली में।